लफ्ज़ों का भी ज़ायका होता है, बोलने से पहले चख लिया करें। ज़िंदगी के सफ़र में कभी कभी ऐसा मोड़ भी आता है जहाँ मेहनत और डिग्रियाँ हार जाती हैं, किस्मत और दुआएं जीत जाती हैं। कभी कभार हमें अल्लाह ताला के फ़ैसले ठीक नहीं लगते और हम उनसे नाखुश होते हैं, लेकिन वक्त गुज़रते गुज़रते हमें समझ में आता है कि अल्लाह ताला के फ़ैसले बेहतरीन होते हैं। यकीन गहरा हो तो हर इंशाअल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह बन जाता है। मुझे कुन फ़यकून के नाम से इश्क है। सारी बातें इस नुक्ते पर आकर रुक जाती हैं कि अल्लाह जब कहता है कि हो जाओ तो बस हो जाता है। अल्लाह ताला के आगे रोना, दर्द कितना भी हो, अल्लाह के आगे रोने से सुकून में बदल जाता है। जिन्हें यकीन हो मुक़द्दर लिखने वाले पर, वो अंजाम से घबराया नहीं करते। ज़िंदगी सदियों, सालों, महीनों या दिनों में नहीं बदलती। ज़िंदगी इस लम्हे बदल जाती है जिसमें आप ज़िंदगी बदलने का फ़ैसला करते हैं। दुनिया में सिर्फ वालिदैन में इतना ज़र्फ़ है कि वो आपकी ज़रूरियात पूरी करने के साथ साथ आपके नखरे भी उठाते हैं, वरना दुनिया वालों के मामूली एहसानों से भी अल्लाह बचाए। कुछ लोग आपकी ज़िंदगी में चांद सितारों की तरह होते हैं, बहुत ही मध्यम, ठंडे और सुकून बख्शने वाले, जो आपके साथ बहुत खामोशी से सफ़र करते रहते हैं और आपको एहसास भी नहीं होने देते। वो ना आपकी तवज्जो चाहते हैं और ना ही आपको किसी बात पर मजबूर करते हैं। वो तो बस आपकी राह को रोशन करते चले जाते। परेशानी तज़किरा करने से बढ़ती है, खामोश रहने से कम हो जाती है, सब्र करने से ख़त्म हो जाती है और अल्लाह का शुक्र अदा करने से खुशी में बदल जाती है। उसके दर पे सुकून मिलता है, उसकी इबादत से नूर मिलता है। जो झुक के अल्लाह के सजदों में, उसे कुछ ना कुछ ज़रूर मिलता है। मौत एक खुला राज है। खुला इसलिए कि हर शख्स जानता है कि मौत बहरहाल आनी है, और राज इसके लिए कोई नहीं जानता कि कब, कहाँ और कैसे। अगर आप अपना वक्त इसी उम्मीद पर गुजार रहे हैं कि जिस किसी ने भी आपका दिल दुखाया वो कभी पछताएगा या फिर उसके नतीजा भुगतेगा, तो आप अपने दिल दिमाग को दूसरी बार अज़ियत देने की इजाज़त दे रहे हैं। ज़िंदगी में कभी भी ये ख्वाहिश मत करें कि जो आपके पीठ पीछे लोग बोल रहे हैं वो आपको सुनाई दे, क्योंकि अगर आपने वो सब सुन लिया तो इस दुनिया में आपको अपना कोई एक भी मुखलिस नहीं मिलेगा। रिश्ते वही खूबसूरत होते हैं जिनमें एहसास का जज्बा हो, क्योंकि हमदर्दी तो हर कोई कर लेता है मगर एहसास कोई कोई करता है, और ये एहसास लफ्ज़ों से ज़ाहिर नहीं होता बल्कि इंसान के रवैये और बर्ताव से पता चलता है कि आपके साथ कितना मुखलिस है। जानते हैं सबसे ज़्यादा तकलीफ़ दह अमल क्या होता है? मायूस लहजों का बदल जाना, जानी पहचानी निगाहों का फिर जाना, अपनायत को अजनबियत का सफ़र तय करते देखना और अपनी आंखों के सामने अपने सबसे अजीज़ शख्स को किसी और का होते देखना। भूख बहुत वज़नी होती है, इसके नीचे इल्म, हिकमत, अक्ल, फ़िक्र, दनाई और दानिश सब दब कर मर जाते हैं। सुनने वाला सुनकर, देखने वाला देखकर और सहने वाला सहकर जब खामोश हो जाए तो समझ लेना कि अब उसका मामला अल्लाह की अदालत में पहुंच गया है और अल्लाह सब्र करने वालों का मुकदमा खुद लड़ता है। दुनिया में 6 चीज़ें आपके पास हो तो कभी नुकसान नहीं होगा: अच्छी ज़ुबान, अच्छा दोस्त, ईमानदारी, खुश अखलाक़ी, रिज़्क़ हलाल, माँ की दुआ। कच्चे मकान देखकर किसी से रिश्ता मत तोड़ना, मिट्टी की पकड़ हमेशा मजबूत होती है। संगे मरमर पर मैंने अक्सर पैर फिसलते देखे हैं। मौत का वक्त ना हो तो मौत खुद ज़िंदगी की हिफाजत करती है, और जब वक्त करीब आ जाए तो ज़िंदगी भागते हुए जाकर मौत को गले लगा लेती है। रास्ते और फासले में बड़ा फ़र्क होता है। रास्ता तय करना पड़ता है,
اور فاصلہ سمیٹنا پڑتا ہے۔ راستہ جو منزلوں تک لے جانے کا سبب بنتا ہے، اور فاصلہ وہ جو اپنوں سے دور لے جانے کا ذریعہ بنتا ہے۔ آپ کو خود کی اصلاح میں اس قدر مصروف ہو جائیں کہ دوسروں پر تنقید کرنے کا موقع نہ ملے۔ اخلاق کے پھول تقسیم کرنے والوں کا دامن کبھی بھی خوشبو سے خالی نہیں رہتا۔ عبادت سے رب نہیں ملتا۔ اگر اللہ کو راضی کرنا چاہتے ہو تو اس کی مخلوق کی خدمت کرو، کیونکہ رب کو اپنی مخلوق بہت عزیز ہے۔ دل نہ توڑیں، کیونکہ اس کی پہنچ عرش تک ہے۔ آسمانوں میں قبولیت اور قبولیت کا ضبط الگ ہوتا ہے۔ اکثر زمین والوں کے ستائے ہوئے آسمان والے کے لاڈلے ہوتے ہیں۔ رشتوں کا نہ ہونا اتنا تکلیف دہ نہیں جتنا کہ رشتوں کا ہوتے ہوئے احساس کا مر جانا ہے۔ بیت جاتی ہے زندگی یوں ہی، سب کو اپنا بنانے کی کوشش میں۔ آخر میں بس سب بھول جاتے ہیں، بس ایک ہم اور خدا رہ جاتا ہے۔ جو کچھ آپ کے پاس ہے، اگر آپ اسے کافی سمجھتے ہیں تو آپ کے پاس سب کچھ ہے۔ وہی شخص دوسروں کا اعتماد کو جیت سکتا ہے جسے خود پر اعتماد ہوتا ہے۔ سوچ سمجھ کے زندگی گزارو، کیونکہ جو آج مٹی کے اوپر کرو گے کل مٹی کے نیچے اس کا حساب دینا بھی پڑے گا۔ جب تک آپ اپنے پنکھ نہیں کھولیں گے تب تک آپ کو یہ پتہ نہیں چلے گا کہ آپ کتنی اونچائی تک پرواز کر سکتے ہیں۔ کسی انسان کی سوچ پڑھنی ہو تو اس سے مشورہ کر لیں۔ اس کے مشورے سے اس کا انصاف، نیکی، بدی اور علم سب جان لیں گے۔ انسان کو اس کی برائیوں سمیت قبول کرنے والا ہی اس کا سچا دوست ہوتا ہے، کیونکہ خوبیاں تو دشمن کی بھی متاثر کرتی ہیں۔ خواب وہ نہیں ہوتے جو آپ سوتے میں دیکھتے ہیں، بلکہ وہ ہوتے ہیں جو آپ کو سونے نہیں دیتے۔ جب کسی کا وقت آپ سے قیمتی ہو جائے تو وہاں آپ بھی اپنا وقت، احساسات اور جذبات ضائع مت کیجیے۔ رشتے ایک دوسرے کا خیال کرنے کے لیے ہوتے ہیں، ایک دوسرے کا استعمال کرنے کے لیے نہیں۔ آپ کا اخلاق کی قدر بھی لوگ اس وقت کریں گے جب آپ کے پاس دولت اور طاقت ہو۔ غریب کتنا ہی خوش اخلاق ہو، لوگ اس کے اخلاق کو اس کی مجبوری سمجھتے ہیں۔ کبھی کبھی انسان بہت مایوس ہو جاتا ہے، ایسا لگتا ہے سب کچھ ختم ہو گیا، زندگی سے جڑی ہر خوشی فنا ہو گئی، لیکن پھر اللہ تعالیٰ ایسا راستہ نکال دیتا ہے کہ انسان حیران رہ جاتا ہے۔ بے شک وہ بڑی حکمت والا ہے۔ اللہ پہ بھروسہ کرنا سیکھیے اور اپنے ایمان کو مضبوط بنائی رکھے، اور صبر رکھیے یہ سوچ کر کے یہ دنیا فانی ہے اور یہاں ہر چیز عارضی ہے، سب کو مٹ جانا ہے، پھر یہ دکھ درد کیا ہے۔ وقت ایک ایسا مرہم ہے جو بڑے سے بڑا زخم بھی بھر دیتا ہے، پر کچھ زخم ایسے ہوتے ہیں جو مرنے کے بعد ہی بھرتے ہیں۔ بہت کچھ جاننا اور سمجھنے کے باوجود محض طلب کو قائم رکھنے کے لیے انجان بننا پڑتا ہے۔ عادتیں انسان کو بناتی اور بگاڑتی ہیں، اور عادتوں میں سب سے بہتر عادت خوش اخلاقی ہے۔ جب اللہ نے قرآن پاک میں فرمایا ہے کہ مجھ سے مانگو، تو پھر انسان کیوں مایوس ہوتا ہے؟ پھر بھی انسان اللہ کو چھوڑ کر انسانوں سے کیوں امیدیں لگاتا ہے؟ جب تک اللہ نہ چاہے کچھ حاصل نہیں ہو سکتا، اور جب اللہ راضی ہو جائے تو پھر کچھ لاحاصل نہیں رہ سکتا۔ اس لیے دعا یقین سے مانگو اور پھر صبر کرو۔ تم نے مالک کائنات سے مانگا ہے، جس کے پاس تمہیں دینے کے لیے وسیع خزانے ہیں، وہ تو بس تمہاری پکار کا منتظر ہے۔ اللہ کو محبوب انسان، جانتے ہو تم اللہ کو بہت محبوب ہو، کیونکہ تم نے آزمائش کو ہنس کر گزارا ہے، کیونکہ تم نے صبر کا دامن نہیں چھوڑا، تم نے اپنے یقین کو کمزور نہیں ہونے دیا، کیونکہ تمہیں یقین تھا دعاؤں کی قبولیت کا، اور تمہیں یقین ہے معجزے ہوتے ہیں۔ خوبصورت لوگ ہمیشہ اعلیٰ اخلاق کے حامل نہیں ہوتے، لیکن اعلیٰ اخلاق کے لوگ ہمیشہ خوبصورت ہوتے ہیں۔ اللہ سے امیدیں لگائے رکھنا ہر صبر کی ایک کہانی ہے، اور ہر دعا کی ایک منزل ہے۔ یہ نہ سوچنا کہ تمہارا یہ صبر بغیر پھل کے رہ جائے گا، کبھی یہ گمان کرنا کہ تمہاری دعائیں ضائع ہو جائیں گی۔ یاد رکھو، جس رب سے تم نے امیدیں لگا رکھی ہیں وہ تو ساتوں آسمانوں اور اس کائنات کا مالک ہے۔
تو جس رب نے تمہارے واسطے یہ تقدیر لکھی ہے وہی تمہارے حالات کو بدل دینے پر بھی قادر ہے۔ بس تم اپنے رب کی رحمت سے نا امید نہ ہونا۔